अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू शारा दस्तूर। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ का दौरा सऊदी अरेबिया, जो कि बतौर वज़ीर आज़म उनका पहला फ़ॉरेन दौरा है, फ़ॉरेन टूर है, वो इस वक्त जारी है एज वी स्पीक। एक्सपेक्टेड है कि जल्द ही उनकी मुलाकात सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से भी होगी, और यकीनन ये इसका एक सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट होगा। जब पहुँचे जनाब वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब जब लैंड हुए तो उनको गवर्नर ने ग्रीट किया और उनका इस्तकबाल किया एयरपोर्ट पे। उनके हमरा उनके उनके वफाकी काबीना के अहम जो मेंबर्स हैं वो भी हैं, जैसे कि आप देख भी सकते हैं। वज़ीर ख़ारजा जनाब बिलावल भुट्टो भी उनके हमरा हैं, और उन्होंने अभी रिसेंटली ही अपना जो चार्ज है वो बतौर वज़ीर ख़ारजा संभाला है। तो ऑब्वियसली उनके साथ भी बहुत सारी इस तरह से उम्मीदें और एक्सपेक्टेशंस वाबस्ता हैं कि वो किस तरह से इस अपने चार्ज को सर अंजाम देते हैं, गिवन द फैक्ट कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद भी सबसे पहले जो उन्होंने अज्यूम किया था, जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी गवर्नमेंटल सतह पर, वो वज़ीर ख़ारजा की ही थी। तो नाज़रीन, इस हवाले से ये जो कोalition पूरी गवर्नमेंट है और कोalition कैबिनेट है इस वक्त सऊदी अरेबिया में मौजूद है, जो अहदाफ बताए जा रहे हैं इस दौरे के वो भी खासे एम्बिशियस हैं। 6 से 8 बिलियन डॉलर्स का एक मुआशी पैकेज है जो कि एक्सपेक्टेड है कि हमें मिले, और ये एक अच्छी एक्सपेक्टेशन है। लेकिन अब देखते हैं कि उसके ऊपर कितना आगे पेशरफ्त होती है। डेफर्ड ऑयल फैसिलिटी भी मुतवक्के है कि पाकिस्तान को मिलेगी। याद रहे नाजरीन, सऊदी अरेबिया पाकिस्तान का देरीना साथी दोस्त मुल्क हमेशा से रहा है, और तारीखी एतबार से हमने हमेशा देखा है कि टेस्टिंग टाइम्स में सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान का साथ दिया है। याद रहे कि जब साबिक हुकूमत जो जनाब इमरान खान साहब की थी उसमें भी हमने देखा था कि सऊदी अरेबिया से बहुत अच्छे पैकेजेस मिले थे, जो डेफर्ड ऑयल पेमेंट्स की फैसिलिटीज़ हैं वो भी मिली थी, लेकिन उनमें से काफ़ी चीज़ें आगे उस तरह से मटीरियलाइज नहीं हो पाई। उनको उसकी क्या वजह बनी, उसकी क्या वजूहात थी, इसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। ख़ासतौर पे गवादर के हवाले सीपेक रिलेटेड भी सऊदी अरेबिया से कुछ कमिटमेंट्स हमें उस वक्त मिली थी, वो ऐसा हमने मटीरियलाइज नहीं होती भी देखी। लेकिन ज़रूरी बात ये करने की है कि ये क्योंकि मुल्क के दो ममालिक के दरमियान ये नेशनल सतह के ताल्लुकात हैं, तो कोई भी हुकूमत आए और कोई भी ट्रांजिशन हो, हमें ये उसमें फोकस रखना चाहिए कि जो अच्छे ऐलानात थे या जो अच्छी कमिटमेंट्स थी उनकी मटीरियलाइजेशन हो पाए। तो क्या वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ का ये दौरा उनकी मटीरियलाइजेशन अब करवा पाएगा? ये एक ज़रूरी बात है जो कि आज हम अंडर डिस्कशन रखेंगे। और इसका दूसरा ज़ाहिर है कि ये भी एस्पेक्ट होगा कि क्योंकि जो शहबाज शरीफ साहब और ओवरऑल भी जैसे जो मियाँ साहिबान हैं या शरीफ फैमिली है, वो एग्जाइल में, आपको याद होगा नाजरीन, उन्होंने काफ़ी वक्त सऊदी अरेबिया में गुजारा है, तो वहाँ से उनके अच्छे ताल्लुकात समझे जाते हैं। बल्कि शहबाज शरीफ साहब काफ़ी फ्लुएंसी से अरबी भी बोलते हैं। वैसे तो ये एक माइनर फैक्टर लगता है, लेकिन जब पर्सन टू पर्सन कांटेक्ट की बात होती है तो ये इसको खासी अहमियत दी जाती है। तो इस हवाले से भी किस तरह की तवक्कुआत हैं, और मुलाकात जो उनकी सऊदी वली अहद से मुतवक्के है वो कब तक हो जाती है, उसमें किस तरह की बातचीत होती है, तमाम अब नज़रें और तवज्जो उस तरफ मरकूज़ है। दूसरी नाजरीन जो हम बात करेंगे इसी कंटिन्यूटी में, वो है बहुत बदकिस्मत कल के वाक़े की, जो कि हमने हरमैन शरीफैन में कल देखा कि जब जो ये वफ्द है हुकूमती पाकिस्तानी हुकूमत का वफ्द, जब वो पहुंचा वहाँ पर बाद अज़ान मगरिब के वक्त के ऊपर जब वो वहाँ पर पहुँचे, तो वहाँ उनको बहुत बदकिस्मत वाक़यात का सामना करना पड़ा, जिसमें हुल्लड़बाजी और इस तरह की चीज़ें, और एक आपस में ज़ोर ज़ोर से नारे कसना और सियासी नारे कसना, इस तरह के वाक़यात हमने कल देखे। बहुत बहुत बदकिस्मत नाजरीन, इसकी जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है, और वो भी दुनिया के मुक़द्दस तरीन, दुनिया के पाक तरीन मकाम पर, जहाँ पर ज़ोर से आवाज़ भी शायद कोई देना मुनासिब नहीं समझता। किसी की आवाज़ उस तरह से निकलती ही नहीं है, क्योंकि अल्लाह के घर पे कौन हक़ पर है कौन गलत है, इसका फ़ैसला सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात पर है, और इसका फ़ैसला उस पाक तरीन मकाम पर तो क्या, वैसे भी अल्लाह के अलावा किसी के हाथ में नहीं है। क़वानीन तमाम ममालिक की अपनी जगह हैं, पाकिस्तान एक सॉवरन मुल्क है, हमारे क़वानीन उस हवाले से इंटैक्ट हैं, और वो फ़ैसला करने में सबसे ज़्यादा बेहतरीन है कि कौन हक़ पे है और कौन गलत है। लेकिन नाजरीन, इस तरह से आवाज़ें कसने का मामला, और इतनी पाक तरीन, इतनी मुक़द्दस तरीन मकामात पर बिल्कुल समझ से बालातर है। उसके बाद जो इसमें ज़्यादा बदकिस्मती की बात नज़र आई वो ये थी कि पीटीआई के कुछ कोर मेंबरान ने इसके ऊपर खुश हुए, और उन्होंने इसके ऊपर खासे खुशी का इजहार किया। ये भी बदकिस्मत बात थी। और हमने ये भी देखा कि शेख रशीद साहब, जो कि साबिक वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने कुछ रोज़ पहले से कहा था इस तरह का कि ऐसी कोई चीज़ होगी, और उन्होंने कहा था कि
یہ حکومت جائے تو دیکھتے ہیں کہ وہاں کے لوگ ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں. تو کیا ان کو ان طرح کے واقعات کا پہلے سے علم تھا یا انہوں نے یہ گفتگو کن محرکات کے تحت کی تھی, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اور دونوں اطراف سے ناظرین بات کریں گے, کیونکہ کل اس واقعے کے بعد ہم نے دیکھا سابق ڈیپیوٹی اسپیکر جو قومی اسمبلی کے ہیں قاسم سوری صاحب, وہ جب سحری کے اہتمام سے اپنے کچھ دوست احباب کے ساتھ باہر گئے تھے تو ان کے اوپر بھی باقاعدہ حملہ کیا گیا. اور وہ اس میں جو انہوں نے خود کہا ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ شاہزین بگٹی صاحب کے لوگ اس میں تھے ملوث, کی ان کا موقف ہے. لیکن پھر بھی ناظرین یہ دونوں اطراف سے اس طرح کے واقعات چاہے جس نے بھی کیے ہوں وہ بہت بدقسمت ہیں اور ان کی ہمیں اکراس دی بورڈ مذمت کرنی چاہیے. لیکن سیاسی عدم برداشت کو ایڈریس کرنے کے لیے ہماری سیاسی جو قیادت ہے وہ کیا کر رہی ہے, یہ بھی ایک بڑا ضروری سوال ہے. کل اس بدقسمت واقعے کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ کچھ گرفتاریاں بھی عمل میں آئیں جو کہ سعودی سفارت خانے نے بھی جن کی تصدیق کی ہے, جس میں پاکستانی افراد کی کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں اور بالکل ہونی چاہیے, اور جو قانون ہے اس حوالے سے یقیناً حرکت میں آنا چاہیے. اس کا ایک سٹار کمپیریزن میں ڈرا کرنا چاہتی ہوں کیونکہ پچھلے 2 سال پہلے ناظرین جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی ہمیں یاد ہے کہ کیپٹن صفدر مزار قائد گئے تھے اور وہاں پر انہوں نے کچھ سیاسی نعرے بلند کیے تھے جس کی بنیاد پر ان کو باقاعدہ اریسٹ کروایا گیا تھا, اور اس وقت پی ٹی آئی نے بھرپور مذمت کی تھی اور یہ کہا تھا کہ یہ قائد اعظم کے مزار کی بے حرمتی ہے. تو وہی پی ٹی آئی, وہی جماعت اب اس طرح سے جب دنیا کے پاک ترین مقام کے حوالے سے جب اس کی مقدس جب اس کی سینکٹٹی کو پامال کرنے کی کوشش کی ہے تو وہی پی ٹی آئی, وہی جماعت اس کو کیوں سیلیبریٹ کر رہے ہیں. اور میں اس میں ایک مینشن کرنا چاہوں گی جناب علی محمد خان صاحب کا, بڑے نظریاتی ہیں وہ پی ٹی آئی کے, انہوں نے بھرپور مذمت کی ہے اس طرح کے واقعے کی. اکراس دی بورڈ ناظرین ساری سیاسی جماعتوں میں ہمیں اس طرح کی چیزیں نظر آنی چاہیے اور پرزور مذمت ہونی چاہیے اس طرح کے واقعات کی. قاسم سوری صاحب پر بھی جو حملہ ہوا ہے اس کی بھی مذمت ہمیں موجودہ حکومت اور ان کے تمام جو اتحادی ہیں ان کی طرف سے یقیناً نظر آنی چاہیے. ان تمام معاملات کو کیا ہم کلیکٹیولی ایڈریس نہیں کریں گے, کیونکہ ہم بطور سیاستدان اور جتنے بھی جو ہمارے سیاستدان دوست ہیں, ہمارے بھائی بہن ہیں, ان کو یہ کلیکٹیولی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ یہ تمام چیزیں کبھی نہ کبھی ان کے اوپر الٹی عائد ہوں گی اور وقت خدا نہ خواستہ ایسا معلوم ہوتا ہے اس وقت جو رجحانات ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ وہ وقت دور نہیں ہے. اس امور پر بھی بات کریں گے. اپنے پینل کا میں تعارف کراؤں, یہاں اسٹوڈیوز میں میرے ساتھ تشریف فرمائے سحر کامران صاحبہ, پاکستان پیپلز پارٹی کی سٹالورٹ ہیں, ہمارے ساتھ نمائندگی کر رہی ہیں اپنی جماعت کی اور تمام اعتبار سے ہماری رہنمائی کریں گی, بالخصوص سعودی عربیہ میں آپ کا بڑا وسیع تجربہ ہے تو اس حوالے سے بھی ہم جانیں گے. ویلکم آن بورڈ سحر صاحبہ, شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سینیٹر رانا مقبول احمد ناظرین پاکستان مسلم لیگ نون سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں بذریعہ اسکائپ, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بڑی ایک پرٹیننٹ پرومیننٹ آواز ہیں اپنی جماعت کے, بہت شکریہ آپ کا سینیٹر صاحب. اور ناظرین جناب شیر علی ارباب مجھے پاکستان تحریک انصاف سے جوائن کر رہے ہیں بذریعہ اسکائپ, آپ ہمارے ساتھ ہیں. آپ بھی ایک بہت سین آواز ہیں اپنی جماعت سے اور سابق چیئرمین ہیں سی پیک کمیٹی کے جو کہ قومی اسمبلی میں تھی. اب تو کیونکہ پی ٹی آئی نے بائی اینڈ لارج استعفے دے دیے ہیں قومی اسمبلی سے تو لہٰذا اب اس طرح سے آپ نہیں ہیں شیر علی ارباب صاحب اس کمیٹی کے چیئرپرسن, لیکن آپ کا ایک بہت وسیع تجربہ ہے اس حوالے سے اور ان تمام معاملات کو ایک بہت گہری نگاہ سے دیکھتے ہیں. ویلکم آن بورڈ شیر صاحب, آپ کو بھی بہت خوش آمدید. بات کا آغاز اگر میں سحر کامران صاحبہ آپ سے کر پاؤں, آپ کی کیا توقعات ہیں, کیونکہ پچھلی حکومت نے بھی کافی ساری چیزیں مٹیریلائز کرنے کی کوشش کی معاشی اعتبار سے سعودی عربیہ کے ساتھ, اس طرح سے ان کی ریئلائزیشن ہم نے نہیں دیکھی. آپ کو وجہ کیا لگتی ہے اس دفعہ, کیا کچھ منفرد آپ کی یہ جو کوئلیشن گورنمنٹ ہے وہ کر پائے گی؟ بلاول بھٹو صاحب اس میں کیا اپنا رول ادا کر پائیں گے بطور وزیر خارجہ پاکستان کے؟ پہلے ان کے اوپر روشنی ڈالیں, پھر ظاہر ہے ہم اس بدقسمت واقعے پہ بھی بات کریں گے. شکریہ مونا. دیکھیں جب پاکستان اور سعودی عربیہ کے تعلقات کی بات ہوگی تو میں کہوں گی بہت ہی یونیک تعلقات ہیں, کیونکہ پاکستان اور سعودی عربیہ کے تعلقات قرارداد پاکستان کے وقت سے, جب مسلم لیگ کا ڈیلیگیشن گیا تھا اس وقت سے, اور قیام پاکستان سے پہلے جب پاکستان میں قحط کے حالات تھے اس وقت سے ہم نے دیکھا کہ جو ہے سعودی عربیہ نے ہمیشہ, جہاں بھی آپ نے خود بات کی کہ ٹیسٹنگ ٹائمز, پاکستان کو جہاں پہ ضرورت تھی قیام پاکستان کے وقت میں جو مسلم لیگ کی ڈیلیگیشن کو جس قسم کی سپورٹ کی ضرورت تھی, یا اس کے بعد پاکستان کے قیام کے بعد پاکستان کو تسلیم کرنا اور پاکستان کا ہر موقع پہ ساتھ دینا, تو ہمیں سعودی عربیہ ہمیشہ پاکستان کے ساتھ نظر آیا. اسی طریقے سے پاکستان جب ابھی کیونکہ ہم ہرمین کی بات کر رہے ہیں, یقیناً اس پہ ہم آگے بات کریں گے, لیکن جب ہرمین کی بات ہوتی ہے تو پاکستان کی جو ایک ہمارا جو ڈیفنس کا پروٹوکول بھی سائن ہے, اور اس کے علاوہ بھی پاکستانی یہ سمجھتے ہیں چاہے کوئی بھی حکومت ہو کہ ہرمین کی حفاظت وہ ہم ایک ایسا فریضہ ہے جس کو ہم بڑے فخر کے ساتھ
ہم اون کرتے ہیں. تو ہم نے دیکھا کہ جب بھی سعودی عربیہ میں کوئی ایسا وقت آیا, گلف وار تھی یا یمن کی سچویشن تھی یا کوئی اور ایسا وقت جہاں پہ سعودی عربیہ کی سلامتی کی بات تھی, مکہ مدینہ کے دفاع کی بات تھی, پاکستان ہمیشہ ثابت قدم اور ساتھ ساتھ نظر آیا. ہمیں اسی طریقے سے پاکستان کے اندر قحط آیا, سیلاب, زلزلے آئے, یا کوئی ہم نے جب نیوکلیر ایکسپلوژن کیا اس کے وقت کی بات, یا ہمیں جو ہے 1974 کی جب میں اسلامک کانفرنس کہوں گی تو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ کنگ فیصل, قدآور شخصیات. اور ہم نے دیکھا کہ ایک ایسا جو ہے میں سمجھتی ہوں اٹوٹ رشتہ قائم کیا جو کہ میں سمجھتی ہوں ہمیشہ رہے گا, قطع نظر اس سے کہ کس کی حکومت ہے, کس کی حکومت رہی, بلا شبہ ہمیشہ. اور میں نے سعودی عربیہ میں اتنا عرصہ گزارا ہے, 20-22 سال کم نہیں ہوتے, زندگی کے خوبصورت ترین سال. اور مطلب میں کہوں گی کہ جسٹ ایگزیکٹلی 92 میں گئی, اور اس کے بعد 2013 دسمبر تک میں وہیں تھی. اس کے بعد بھی آنا جانا اسی طریقے سے رہا, میرے ہسبینڈ ابھی بھی وہیں پر ہیں. میں نے یہ دیکھا کہ کبھی بھی جب بھی بات ہوتی ہے نیشنل یونٹی کی تو کہاں ہمارا تعلق کس سے ہے, کہاں سے ہے, کس صوبے سے ہے, کس فرقے سے ہے, ہمیشہ پاکستانی ایک قوم نظر آئے اور بڑا ایک اتفاق نظر آیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کے تعلقات تاریخی بھی ہیں, اور ان کے اندر ایک مذہبی ہم آہنگی بھی ہے, اور اس کے علاوہ جو ایک ٹرسٹ ہے وہ بھی ہے. اور ہمیشہ جو ہم نے دیکھا کہ پاکستان کو جب بھی اکنامک اسپیشلی کرائسس آیا تو سعودی عربیہ نے آگے بڑھ کے پاکستان کی مدد کی. اور آپ نے بھی ذکر کیا کہ پہلے بھی معاہدے جو ہے وہ ہوئے, اور بلکہ محمد بن سلمان جو اس وقت کراؤن پرنس ہے, ولی عہد ہیں سعودی عربیہ کے, ان کا بڑا تاریخی وزٹ بھی پاکستان میں, لیکن اس کے بعد ان کو کیوں میچور نہیں کر سکے, تو میں سمجھتی ہوں کہ یا تو ڈائریکشن اور فوکس کی کمی تھی, تجربے کی کمی تھی, سنجیدگی کی کمی تھی, یا اس کی اہمیت کو سمجھا نہیں کیا. کیونکہ میں نے یہ دیکھا کہ صرف سعودی عربیہ کی بات نہیں, ہم نے اوورآل خارجہ تعلقات کے اندر ایک زگ زیگ قسم کی سچویشن دیکھی, ایک اوور ایکسائٹمنٹ دیکھی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کبھی چائنا جیسا پاکستان کو بنانا چاہتے تھے, کبھی ریاست مدینہ جیسا بنانا چاہتے تھے, کبھی کسی اور ملک کے جیسا بنانا چاہتے تھے, کبھی ترکی بنانا چاہتے تھے, اور جو ہے اب پتہ نہیں تحریر اسکوائر بنانا چاہتے ہیں, اللہ رحم فرمائے. لیکن یہ کہ جو ہے وہ جو ایک سمجھتی ہوں کہ شاید تجربے کی کمی تھی, اتنا فوکس نہیں دیا گیا, اور ہم نے ان چیزوں کو جن کو مٹیریلائز ہونا چاہیے تھا, اور جو کوارڈینیشن کونسل کا قیام تھا اس کے اندر بھی مجھے خامیاں نظر آئیں, جو ہم نے دیکھا کہ جو ایک بیسکلی اکانومی کو بیس بنایا تھا اس میں اس طریقے سے پیش رفت نہیں ہوئی. تو میں تو اس کو جب بھی انالائز کیا تو میں نے یہ دیکھا کہ کہیں نہ کہیں اس کے اندر سکم ہے, اس کے اندر غیر سنجیدگی ہے, اس کے اندر جو ہے, اور شاید ریجنل الائنمنٹس کا بھی نہیں پتا تھا, ایک دن فوکس ایک طرف تھا اور اگلے دن فوکس کسی اور طرف تھا. تو اس نے بھی جو ہے نا پاکستان کی سفارتکاری کو بہت دھچکا پہنچایا. شہباز شریف صاحب سعودی عربیہ میں ایگزائل میں رہے ہیں, لیکن اس کے علاوہ بھی وہ ایک ایڈمنسٹریٹر بہت اچھے ہیں, ان کی مینجمنٹ کوالٹیز بہت اچھی ہیں, اور ان کو اپنے کام کرنے کا ڈھنگ آتا ہے. اور بلاول بھٹو زرداری بہت ہی کمیٹڈ ہیں, جب انہوں نے اس لیگیسی کو لے کے چل رہے ہیں جو ان کے نانا کی تھی, جو ان کی والدہ کی تھی, تو وہ گڈ ول بھی کیری کرتے ہیں, اس کمٹمنٹ کو بھی کیری کرتے ہیں, اس جذبے کو بھی کیری کرتے ہیں, اس ڈٹرمنیشن کو بھی کیری کرتے ہیں. میں صاحبہ اس کی طرف ذرا تفصیل سے آؤں گی آپ کے پاس, کیونکہ بلاول صاحب کے حوالے سے یہ بات ہے کہ یہ ان کا فیڈرل کیبنٹ میں یہ ان کے لیے بھی پہلا موقع ہے اور پہلا رول ہے ان کا. تو اس ہیونگ سیڈ دیٹ ان کے پاس بھی تجربہ ایٹ لیسٹ فیڈرل کیبنٹ کا نہیں ہے, لیکن کس طرح سے وہ اس میں پرفارم کر پائیں گے اور ان کے کیا ڈسٹنکٹیو فیچر رہے گا, اس کے اوپر بھی میں آپ سے جانوں گی. لیکن ظاہر ہے اگلے راؤنڈ میں تمام دیگر کی بھی پہلے کامنٹس ہم سن لیں. سینیٹر رانا مقبول صاحب, آپ کی طرف میں آتی ہوں, آپ بتائیے گا کیسی توقعات آپ رکھتے. شہباز شریف صاحب ایگزائل وغیرہ میں ہم نے دیکھا ہے, شریف برادران نے بہت ایک طویل عرصہ گزارا سعودی عربیہ میں, اور تعلقات ہم ویسے بھی دیکھتے ہیں کہ اچھے ہیں شریف بردرز کے سعودی عربیہ اور تمام کے ساتھ. یہ کتنا آپ سمجھتے ہیں فیکٹر ہو پائے گا, اہم فیکٹر ہو پائے گا؟ اور پچھلی حکومت میں یہ ہے کہ جو چیزیں انہوں نے طے کی تھیں, جو اچھی چیزیں تھیں, وہ ان کو ایکنالج کرتے ہوئے کیا آپ ان کو مٹیریلائز کروا پائیں گے؟ کیونکہ یہ بہت بڑا سوال ہے. اگر وہ لوگ ایک کمٹمنٹ لے پائے ہیں لیکن اس کو ریئلائز نہیں کر پائے, تو آپ کیا اس کا نیکسٹ سٹیپ کر پائیں گے, اور کیا ان کو ٹارنش تو نہیں کر دیا جائے گا کہ صرف اس وجہ سے کہ وہ پچھلی حکومت نے کمٹمنٹس لی تھی؟ دیکھو جی مونا, بات یہ ہے کہ سعودیہ کے ساتھ جو تعلقات رہے ہیں پاکستان کے, آپ کو یاد ہے بڑا کریٹیکل جنکچر آیا پاکستان کی ہسٹری میں
जब 1998 में मियां नवाज शरीफ ने जो एटमी धमाके किए 6 इंडिया के जवाब में, तो सारी दुनिया जो पिल पड़ी और सैंक्शन जो है वो लगाई गई। उस वक्त सऊदी अरेबिया एक वाहिद मुल्क था जिसने पाकिस्तान का हाथ पकड़ा, और उस वक्त के क्राउन प्रिंस ने ये कहा कि मैं आपके साथ हूँ। 2 साल के लिए उन्होंने विदाउट चार्जेस जो है वो फ्यूल दिया पाकिस्तान को, और कई तरह से उन्होंने मदद की। इसलिए ट्रस्ट का जो आलिम है वो बड़ा गहरा है। और जैसे आप पहले बात कर रही थी, सऊदी अरेबिया के साथ एक इश्क का रिश्ता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से। लोग जिंदा तो जहाँ रहते हैं, लेकिन उनका जान और दिल वहाँ होता है, हर वक्त होता है। हमारे हजारों लाखों करोड़ों लोगों का, इसलिए मोहब्बत का ये रिश्ता जो है बहुत गहरा है। मैं नहीं समझता कि जो वादे या जो कमिटमेंट या जो एग्रीमेंट पहले हुए थे पिछली हुकूमत से, वो जैसे भी थे, लेकिन अब इससे बहुत बढ़ के रिस्पॉन्स आएगा सऊदी अरब का। जैसे अभी सिमन कामरान साहब फरमा रही थी, बड़ी पुख्ता सोच रखती हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है वो बहुत मेहनती और एक डायरेक्शन में काम करने वाले ये शख्सियत है, और उन्होंने साबित किया है थ्रू हार्ड वर्क कि कैसे रिजल्ट्स लिए जाते हैं, और सारी दुनिया को ये मालूम है। चाइना वाले कहते हैं शहबाज शरीफ स्पीड और पंजाब स्पीड, और मैं समझता हूँ कि इससे बहुत ज़्यादा हमें जो है रिस्पॉन्स आएगा जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये जो भी पहली विजिट है, अब इसके बाद और ज़्यादा ये ऑगमेंट होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। और आई कैन अश्योर यू दिस विजिट एंड सब्सिक्वेंट विजिट्स विल बी ऑल सक्सेस। और बड़ी वो जो आप कहती हैं ना कि फलां चीज नहीं हो सकी, और ये जो 6 से 8 मिलियन डॉलर का जो एक हम लोग पैकेज तलाश कर रहे हैं, इसके बारे में क्या तवक्कुआत हैं सेनेटर साहब? नहीं, ये भी होगा अल्लाह के फजल से। ये तो एक प्रिलिमिनरी पैकेज होगा ना, बाद में काफी कुछ होता रहेगा और बहुत ज्यादा ही बढ़ता जाएगा। और न सिर्फ यहाँ, बाकी मुल्कों में भी जा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर, लेकिन ये तो हमारा एक खास रिश्ता है। जैसे आपने इंटरव्यू में कहा, आप शायद अगले सेगमेंट में बात करना चाहती हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के तबर्रुक और तकद्दुस के बारे में। वो कहा था हमारे वली शायर इकबाल ने कि अदब गाही बर ज़मी अज अर्श नाज़िक कर, नफस गुम करदम ही आए जुनैद बाग़ी जा। एक अदबगाह है जमीन के ऊपर जो अर्श से ज्यादा नाजुक है, और ये इतनी मुकद्दर और मुकद्दस और मुतबर्रक है कि यहाँ बायजीद, बुस्तामी और दूसरे वली अल्लाह लोग जो हैं वो सांस बंद करके आते हैं। अदब की ये कैफियत है कि बायजीद, बुस्तामी और दूसरे जो वली है, ये अपना जो है जुनैद और रहमतुल्लाह अलैह अपना सांस बंद करके आते हैं। ये एक अदब का और मोहब्बत का, एहतराम का, इकराम का, तकद्दुस का ये तकाजा है। ये तकाजा है। तो हमारे दोस्त कर बैठे हैं, अल्लाह से माफी मांगे। ये बहुत बड़ा, हम तो कहते हैं कि दुनिया में आपने फरमाया था कि दुनिया में फेर कितने आएंगे। मैं तो कहता हूँ कि आखिरत में कैसे माफी मिलेगी कि मेरे महबूब के आप जहाँ दरबार के ऊपर जाके। जी, मैं अच्छा इसकी तरफ आती हूँ। मैं सेनेटर साहब मुझे इजाजत दीजिएगा, मैं इसके ऊपर एट लेंथ आती हूँ। शेर अली अरबाब साहब का मच नीडेड जो मौका इस मामले पे बड़ा जरूरी है, लेकिन मुझे क्विक ब्रेक का कहा जा रहा है नाजरीन। ये जल्दी से ब्रेक के बाद वापस आते हैं। स्टे विद अस। ट्रीट हाइजीन रेजर अब मिले नए जिद्दत भरे चमकदार पैक में। जाली पैकिंग और मिलते जुलते नामों से धोखा न खाएं। खरीदारी के वक्त ट्रीट हाइजीन रेजर का नया पैक तलब करें। ट्रीट हाइजीन रेजर, पाकी पाए पाकीज़ा रहे। लाइफस्टाइल अपग्रेड किया तो फैंस क्यों नहीं? रॉयल स्मार्ट लाइफस्टाइल। एसीडीसी इन्वर्टर फैंस, परमानेंट मैग्नेट मोटर से 50% बिजली बचेगी। Very smart. Such amazing features, जैसे ये 7-speed remote control। बिल्कुल noiseless। सिर्फ रॉयल एसीडीसी फैंस में है टर्बो स्पीड और डिमर की भी जरूरत नहीं। Smart choice, my queen। बदले हवा के रंग, रॉयल फैंस के
संग रॉयल साथ जिंदगी भर का। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और काफ़ी सारी बातें हमने ब्रेक से पहले कलेक्ट की हैं। ज़ाहिर है जो वाक़या हुआ है उसके ऊपर भी बात करेंगे और दोनों इतराफ़ से बात करनी चाहिए, क्योंकि हमें अक्रॉस द बोर्ड नज़र आता है कि जो सियासी आपस की पोलराइजेशन है वो माशरे में ज़ाहिर है वो एक टॉप से जो है वो आती है और ट्रांसलेट होती है और माशरे में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इसको मुतहर्रिक होकर तमाम सियासी क़यादत को, तमाम पार्टियों से ताल्लुक़ रखने वाली उनको एड्रेस करना होगा। लेकिन शेर अली अरबाब साहब, पहले अगर इस पूरे हम एड्रेस करें इस मामले को। शेर अली अरबाब साहब हैं हमारे साथ? ओके राइट, उनको शेर अली अरबाब साहब को हम रिकनेक्ट करते हैं। सहर साहिबा तब तक आप फरमाइएगा। एक तो बिलावल साहब के हवाले से मेरा आपसे उस वक्त भी अर्ज ये था कि यही बात कही जा रही है कि ये भी उनका एक मेडन एक्सपीरियंस है, पहला एक्सपीरियंस है वफाकी काबीना में, और वो भी एक बहुत अहम रोल को लेकर। क्या तवक्कुआत है? देखें, सबसे पहले तो ये कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में है। तकरीबन 2013 से 2018 से कौमी असम्बली के मेंबर हैं। अहम तरीन जो है जो स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं उनके मेंबर रहे, और फिर उसके अलावा बहुत ही मैं समझती हूँ कि दिलचस्पी के साथ वो जिस सब्जेक्ट को भी लेते हैं बहुत दिलचस्पी के साथ उसका मुशाहिदा करते हैं। और फिर ये कि फ़ॉरेन ऑफिस, मैं समझती हूँ जो सबसे बड़ी खूबी है वो फ़ॉरेन ऑफिस को साथ लेके चलेंगे, और ये उसी वक्त मुमकिन होता है कि जब फ़ॉरेन ऑफिस की जो एक ओपिनियन है वो भी हो और उनकी अपना विजन भी हो चेयरमैन बिलावल का। और फिर हिना रब्बानी खैर आपको पता है कि वो भी पहले भी रह चुकी हैं वज़ीर ख़ारजा, तो मतलब एक बहुत ही अच्छा कम्बिनेशन है। और जो एक मैंने डिटर्मिनेशन देखी है ना, एक कमिटमेंट देखी है चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के अंदर, कि वो बहुत ही इसके मामले में कॉन्शियस हैं कि उन्होंने वही मकाम अचीव करना है जो उनके नाना शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ख़ारजा पॉलिसी में अचीव किया था। तो जब आपकी कमिटमेंट हो, जब आपके अंदर जज्बा हो, जब आपका शऊर हो, जब आपके पास इल्म हो, तो फिर मैं समझती हूँ कि कोई चीज़ भी, कोई मंजिल भी मुश्किल नहीं है। और हम ये देखेंगे, और आपने अभी भी देखा जब से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी बने हैं वज़ीर ख़ारजा, जो मैसेजेस आ रहे हैं बड़े खुशाइंद हैं।
اور یہ نہیں کہ آپ ان کو بولیں کہ کسی ایک طرف سے ان کو تمام جو ممالک ہیں, چاہے وہ یورپین یونین ہو, چاہے وہ جو ترکی ہو, چاہے وہ سعودی عربیہ میں بھی آپ دیکھیں انہیں ریسیو کیا گیا, رشیا میں, چائنا میں, ہر جگہ سے ان کو میسیج آ رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ ان کی کمٹمنٹ کہ انہوں نے اوتھ لیا, اوتھ لینے کے بعد وہ سیدھا چائنیز ایمبیسی گئے, انہوں نے تعزیت کی اس جو ہے انفارچونیٹ واقعے پہ جس کے اندر جو ہے ہمارے جس کے اندر کراچی یونیورسٹی میں 3 جو ہے وہ چائنیز ٹیچرز جو ہیں ان کی زندگی جو ہے وہ قیمتی زندگی جو ہے وہ ضائع ہوئی. وہ وہاں پر گئے, فورن آفس میں گئے, انہوں نے بریفنگز لیں. تو آپ اس سے دیکھتے ہیں کہ ان کی پرائرٹیز جو ہے وہ ویری ویل ڈیفائنڈ ہے. اور جو چیزیں پہلے اس لیے پڑی رہتی تھیں کہ ہم دیکھتے تھے کہ وزیر خارجہ کے اندر پیری مریدی چل رہی ہے, یا وزارت خارجہ کے اندر یا جو ہے وہ کوئی اور جو ہے وہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ چل رہے ہیں, یہاں پہ آپ کو وہ نہیں نظر آئے گا. یہاں پہ آپ کو ایک فوکسڈ اپروچ نظر آئے گی, اور یہ نظر آئے گا کہ ہم نے پاکستان کے لیے کیا اچیو کرنا ہے. تو جب انٹرسٹ آپ کا پاکستان ہو, جب آپ کی سوچ فوکسڈ ہو, جب آپ ینگ, ڈائنامک, ڈٹرمنڈ ہو, تو میں سمجھتی ہوں کہ ہر منزل آسان ہے. آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ تمام پروجیکٹس, وہ تمام معاہدے, وہ تمام جو ایم او یو سائن ہوئے تھے, جو ابھی جن کے اوپر آپ سمجھیں کہ گرد پڑی ہوئی ہے, وہ تمام آپ ان کے اندر ایک تیزی بھی دیکھیں گے, اور آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ ان پہ ہم عمل بھی جو ہے وہ ہو رہا ہے. رائٹ, یہ کیونکہ اسی کا ایک کمپیریزن اس طرح سے بھی ڈرا کیا جاتا ہے نا, کیونکہ آؤٹ گوئنگ جو فورن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب تھے, ان کا بہت ایک وسیع تجربہ ہے, اور ظاہر ہے اس حوالے سے بھی ایک انہوں نے جو انہیرٹ کیا ہے اس منسٹری کو, وہ ایک بہت تجربے کار فورن منسٹر کی منسٹری کو انہوں نے انہیرٹ کیا ہے. تو اس لیے آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ ایک ایمبیشس ان کے پاس آگے مائل سٹون ہے اس معاملے کو لے کر. نہیں ہے ان کے, لیکن ان کے کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے. وہ یہ نہیں ہوگا کہ آپ یہ دیکھیں گے اس وقت اگر آپ دیکھیں کہ فورن آفس واز پولیٹیکلی ایکسپلائٹڈ, مینپولیٹڈ, جس طریقے سے وہ خط والا معاملہ آیا, یا اس سے پہلے ہم نے پوسٹنگ ٹرانسفر, وہ دیکھیں تو اچھا سیر صاحبہ مجھے اجازت دیجیے گا, شیر علی ارباب صاحب کا میں ذرا ویو پوائنٹ لے لوں. جی شیر علی ارباب صاحب, آپ بھی, میں آپ سے پہلے آپ کی طرف آئی تھی, لیکن غالباً یہ کہ ہمارا رابطہ آپ سے ٹوٹا ہے. یہ بتائیے گا, ایک تو کچھ اچھی ہم نے کمٹمنٹس آپ کے ٹائم پر اس وقت دیکھی تھی, تو ان کو ریئلائز ہم اس طرح سے نہیں کر پائے, اور کیونکہ آپ سی پیک کمیٹی کو چیئر کرتے تھے, آپ کے پاس زیادہ اس کو لے کر مصدقہ اطلاعات ہوں گی کہ جو گوادر میں ہم نے کچھ کمٹمنٹس دیکھی تھی, سعودی عربیہ نے کی تھی, ان کی ریئلائزیشن ہم نے نہیں دیکھ پائے. ہم کیا وجوہات تھیں, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس پوائنٹ آنورڈز اب اس حکومت کو اس چیز کو آگے لے کر جانا چاہیے, گیون دا فیکٹ کہ سعودی عربیہ سے جو ہمارے تعلقات ہیں وہ ایک نیشنل نیچر کے ہیں, اور حکومتی ٹرانزیشن کا ان کے اوپر ایسا اثر نہیں آتا, وہ ہمیشہ ویسے ہی رہتے ہیں جیسے ہمیشہ تھے. گوادر میں جو آپ کمٹمنٹس کی بات کر رہی ہیں, میرے تو بالکل علم میں نہیں ہے کہ سعودی عرب نے گوادر کے حوالے سے کیا کمٹمنٹ کی تھی. اگر کوئی ایم او یو سائن ہوا ہوگا اس کا آئل پروسیسنگ فیسلٹیز کا, ریفائنریز کی جیسے تھی. نہیں, دیکھیں سی پیک جو ہے نا, سی پیک کا جو ماڈل ہے یا جس طرح اس پہ کام ہوتا ہے وہ بڑا تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے. اس میں اکثر ہمارے پارلیمنٹیرینز کو جو کہ اس کمیٹی میں نہیں ہوتے, ان کو اس کا اندازہ نہیں ہوتا. مطلب اٹ ڈز ناٹ ورک کہ ہم نے سعودی عرب کے ساتھ ایم او یو سائن کر لیا اور اس کے بعد وہ اٹس اے ویری لینتھی ٹیڈیس پروسیس. تو جو آپ آئل فیسلٹی کی بات کر رہے ہیں وہ پیٹرولیم ڈویژن کے ساتھ ہوا ہوگا, بٹ آئی ڈونٹ تھنک کہ اس میں گوادر کا ایز سچ کوئی وہ ہے, بیکاز گوادر میں تو ریفائنری کی کوئی فیزیبلٹی بھی ابھی تک, ریفائنری کی کوئی اگر فیزیبلٹی ہو وہ ہوگی, لیکن اس کے اوپر عملی تو کوئی کام نہیں ہوا. جی یہی میرا عرض ہے کہ اس پہ عملی کوئی کام نہیں ہوا. لیکن کس پوائنٹ سے میں نہیں کہہ رہا عملی کام تو تب ہوگا جب آپ عملی کام کی طرف جائیں. ابھی تک مطلب وہاں پہ کوئی ایز سچ کوئی انیشیشن ہی نہیں ہوئی, نہ ہماری حکومت میں نہ اس سے پیچھے. دوسری جو ایک ابھی آپ نے فورن منسٹری کے اوپر بات کی کہ جو فورن منسٹری کو جی وہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ اور پولیٹیسائز, آئی تھنک یہ جو ہے یہ اٹ کوڈ بی اے پولیٹیکل ویو, لیکن حقیقت کے ساتھ اس کا کوئی کام نہیں ہے. میں آپ کو ایک چیز پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جو کوalition کی گورنمنٹ ہے, جس کو یونٹی بھی کہتے ہیں کوalition کے ممبرز, اس میں بہت, اگر میں آپ کو کہوں کہ بہنا ربانی کھر was probably one of the best choice for foreign minister, because 10 سال پہلے she remained a foreign minister, and ایسے وقت میں وہ foreign minister رہی جب کافی ایک کریٹیکل پوائنٹ تھا جس میں انڈیا کی وزٹس تھے, ایون رشیا کا وزٹ تھا, اور اس طرح کے وزٹس تھے. You mold your best person for foreign minister into MOS. یہ بات میرے خیال میں
تھوڑی سی وہ ہے غور طلب ہے کہ وائی وڈ you have an MOS who has been a fairly accomplished foreign minister. राइट और ये सऊदी अरेबिया के दौरे में भी आपका क्या ख्याल है शेर अली अरबाब साहब कि किस पॉइंट से आगे लेकर जाना चाहिए, और ये जो 6 से 8 बिलियन डॉलर का एक पैकेज है जो कि एक्सपेक्टेड है, इसको आप कैसे देखते हैं कि इसकी ट्रांसलेशन हो पाएगी? दो चीजें हैं, देखिए अब मैं आपको थोड़ी सी बताता हूँ जहाँ पे थोड़ी अनफॉर्चुनेट फॉर्चुनेट सियासत, बिकॉज इट्स पॉलिटिक्स ऑब्वियसली, इसमें क्या अनफॉर्चुनेट, जब हमारी हुकूमत आई करंट अकाउंट डेफिसिट का वो था, तो आपको याद होगा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं वो गए थे सऊदी अरेबिया भी गए थे और जगहों पे भी गए थे। उस वक्त कहा जाता था कि ये तो भीख मांग रहे हैं। अब वही चीज ये बिकॉज इट्स रियलिटी जो है वो डॉन होती है हर किसी पे, हुकूमत से जब हर कोई बाहर होता है, तजुर्बाकार हो ना तजुर्बाकार हो, पॉलिटिकल स्टेटमेंट हम सब देते हैं, लेकिन जब व्हेन वी कम टू द रियल थिंग, द रियल डील, उसके बाद कॉम्प्रोमाइज करनी पड़ती हैं। IMF हमने कहा गया था कि जी स्टेट बैंक को हमने सारा का सारा गिरवी रख दिया IMF के साथ, वही लेजिस्लेशन अभी भी उसी तरह है, उसके ऊपर कोई अर्जेंसी नहीं है। IMF पे हुकूमत आई गई, आई एम श्योर इट्स अ गुड मूव, उनको लगता होगा कि IMF का वो प्रोग्राम जो है वो भी उसी तरह सऊदी अरब के साथ भी, लेकिन ये जो सऊदी अरब के साथ जो अभी ये डायलॉग है, अभी तक इस पे कोई इवन IMF के साथ भी, हाँ हम विक्ट्री क्लेम कर सकते हैं कि जी उनके साथ जी बड़ी स्टाफ लेवल की मीटिंग हो गई और सारा कुछ, बट जो अभी तक कुछ एग्रीमेंट है ना सऊदीज के साथ हुआ है ना IMF के साथ हुआ है। एंड आई होप फॉर द ग्रेटर गुड ऑफ द कंट्री इस तरह की चीजें मुल्क की बेहतरी में हो। आई वुड एटलीस्ट नॉट प्ले पॉलिटिक्स को हो, ये लोग सारे भिखारी हो गए, भीख मांगने चले गए वगैरह वगैरह। हाँ, ये पॉलिटिकल नेचर की स्टेटमेंट्स हैं, ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। गवर्नमेंट में होते हैं जो स्टेट ऑफ अफेयर्स होते हैं वो मुख्तलिफ होते हैं। जी मैं आऊँगी आपकी तरफ, लेकिन मौलाना ताहिर अशरफी नाजरीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस वक्त, जो कि सऊदी अरेबिया के दौरे पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हमरा हैं, और ख़ास तौर पर कल का जो बदकिस्मत वाक़या था वो भी उसको भी एक उन्होंने बज़ाब्ता खुद देखा है। वेलकम, बहुत शुक्रिया आपका मौलाना साहब आपके वक्त के लिए। आप फरमाइएगा, एक तो कल जो हरमैन शरीफैन का बड़ा बदकिस्मत वाक़या था उसके ऊपर ज़रा आपके कमेंट्स आ जाएं। हमें तमाम, क्योंकि आपका इस हवाले से बड़ा जामे मौक़िफ़ हमेशा से हमारे प्रोग्राम में रहा है, आपका क्या ख्याल है? आप इमरान खान साहब के साथ भी उनके SAPM थे, क्या हमें सियासी अपनी वाबस्तगियों से बालातर होकर इस पॉलिटिकल पोलराइजेशन को एड्रेस नहीं करना चाहिए, क्योंकि पाक तरीन मुकद्दस तरीन दुनिया के मकाम पर अगर ये जा पहुंची है तो? देखिए, गुजारिश ये है कि एक तो बड़ा बदकिस्मती है जो कुछ कल हुआ है, और उससे बड़ी बदकिस्मती ये है कि ये पाकिस्तानियों ने किया, और फिर पाकिस्तान की इज्जत और वक़ार से अपनी जगह, लेकिन ये हुआ मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, जहाँ आपको सांस से ऊंचा नहीं लेना चाहिए। यहाँ पे दुरूद शरीफ भी आपको अदब के साथ नहायत ही धीमी आवाज में पढ़ना चाहिए। तो ये मेरे पास तो ना कोई अल्फाज हैं, शर्मिंदगी है, और अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार में भी हमने अर्ज किया है, अपने रब के दरबार में भी अर्ज करते हैं कि वो हमें माफ़ कर दे, और ये जो बेहूदगी और बदतमीजी हुई है इसका वबाल कहीं पूरी कौम पर ना आ जाए, क्योंकि इस सब में हम सब शरीक हैं। ये अगर हम कहें कि ये फुला, ये हमारे ही बच्चे हैं ना, ये हमारे ही लोग हैं, ये कौन है? ये पाकिस्तान से या लेबर होगी या उम्रे वाला होगा या कोई काम करने वाला होगा, आखिर हम यहाँ तक पहुँचे क्यों हैं? क्या कभी किसी ने इसको भी सोचा है? क्या इसका मतलब ये है कि अगर एक पार्टी का इक़्तिदार रहे होगा, वो ताकत में होगी, तो वो दूसरों को जीने नहीं देगी, इक़्तिदार से चले जाए तो उसके लोग आने वालों, ये यहाँ के पिछले साल इन्हीं दिनों में इमरान खान साहब भी आए थे, उससे पहले जो हुक्मरान है वो भी आते। यहाँ तो कभी ऐसा वाक़या 86 साल आले सऊद की तारीख में नहीं हुआ। जो एक और बात का इजाफा करते हुए फरमाइएगा कि ये जो वाकया हुआ है, क्या ये सियासी नौयत का, मतलब किसी सियासी जमात की तरफ से इसकी पुष्टपनाही आपकी नजर में, आपने वहां क्योंकि मुशाहिदा इस चीज का आपके इल्म में है, हमारे साबिक वज़ीर दाखिला साहब के जो बयानात हैं उनको आप पढ़ लीजिए और देख लीजिए। बात यह है, वो भी तो 3 दिन पहले यहाँ आए थे। अगर PTI अपने लोगों को कहती कि भाई शेर साहब यहाँ आए तो उसके ऊपर आवाज़ें करना, उन पे जो है बुरे खुदा का वास्ता है, ये तो वमन दखलहू काना आमिना, अल्लाह ने बैतुल्लाह की तारीफ ये की कुरान में
کہ جو اس میں داخل ہو جائے اسے امن مل جاتا ہے. بالکل، اور مسجد نبوی بیت اللہ کے بعد سب سے محترم ترین مقام ہے. اور پھر وہ وہاں ہمارے آقا و مولا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی انٹر ہوتا ہے. اور یہ غلط بیانی کرتے ہیں کہ یہ مسجد کے باہر ہوا. روزہ اطہر کے سامنے گنبد خضرا کے نیچے یہ سولے خیز میں جو یہ آوازیں لگا رہے تھے. تو اب اس پر کیا کہیں؟ میرے پاس تو کوئی لفظ نہیں ہے. میں تو ڈرا ہوا ہوں اور اللہ سے معافی مانگتا ہوں. اور اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں بھی میں نے عرض کیا اور میاں شہباز شریف صاحب سے بھی کل رات میں نے کہا. جی اللہ سب کو ہدایت دے. آپ مجھے بہت جامع موقف مل گیا ہے مولانا طاہر اشرفی کا اس تمام معاملے پر. پھر اس کو آگے پڑھاؤں اگر شیر علی ارباب صاحب کے ساتھی. شیر علی ارباب صاحب یہ تو اکراس آل پارٹی لائنز، امید ہے میری آواز آپ کو. جی جی اب میں بتاتا ہوں آپ کو. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے، پہلی بات کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے، اگر یہ مسجد نبوی کے احاطے میں نہیں، اگر احاطے میں باہر مدینہ میں بھی کہیں ہوا تو غلط ہے، کنڈیمیبل ہے، شرمناک ہے. اس میں کوئی دو رائے ہے ہی نہیں. فل سٹاپ. ٹھیک ہے، حرم کے اندر، مسجد نبوی کے اندر نہیں، مدینہ میں بھی اگر کہیں کوئی اس زمین لیکن پہ جو ہے. شیر علی ارباب صاحب اگر میرا آپ عرض اس میں اسی کے ساتھ اضافہ کرتے ہوئے فرما دیں کہ آپ غالباً دوسرے ہوں گے اپنی جماعت سے جنہوں نے کھل کر مذمت کی ہے. علی محمد خان صاحب نے بھی اسی طرح سے مذمت کی ہے، لیکن جیسے فواد چودھری صاحب ہیں وہ باقاعدہ اس کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ اس سے بھی برا حال ہوگا اور اس طرح کی باتیں. تو یہ بتائیے گا کہ یہ تو جی ہاں اب میں اس پہ آتا ہوں. جی جی اگر آپ کہیں تو اگر ہماری پارٹی کے جو ایم این ایز ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ میڈیا سے بھی ہوتے ہیں، اس کا کوئی جانتے ہیں، جس کے ٹویٹر پہ 1 ملین فالوورز ہوتے ہیں. اب ہر ایم این اے کے ٹویٹر پہ 1-2 ملین فالوورز ہیں نہیں ہیں. میں نے اس کو کنڈیم کیا ٹویٹر پہ بھی، بیکاز وہی ایک میڈیم ہے سیریس جس کے اوپر تھوڑا بہت ہوتا ہے. ہمارے اور اس طرح کے ساتھی ہیں، جنید اکبر ہیں، ہمارے اپنا ایس آر دیوانہ صاحب ہیں، اس طرح کے اور ممبرز بھی ہیں جنہوں نے اس کو کنڈیم کیا ہے. اسد عمر نے اس کو کنڈیم کیا ہے. اسد عمر ہیز بین آن ریکارڈ، تو وہ بھی دیکھ لیں. اب بیسک بات یہ ہے کہ یہ ہوا غلط ہے، لیکن یہ کہیں بھی اور کسی صورت بھی ابھی تک اسٹیبلش نہیں ہوا وداؤٹ اینی ریزنیبل ڈاؤٹ کہ یہ پی ٹی آئی کے کارکنان تھے یا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کا اس میں ہاتھ تھا یا انہوں نے کسی طرح ان کو انسٹیگیٹ کیا تھا. پہلی پوائنٹ کہ یہ بالکل کنڈیمیبل، ناروا، غلط ہوا ہے، ادھر نہیں ہونا چاہیے. اینڈ فار دا ریکارڈ خان صاحب جب گئے تھے ان کے ساتھ بھی ان کے اوپر بھی نعرے کسے گئے تھے، وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے، مین اسٹریم پہ بھی آیا تھا وغیرہ وغیرہ. وہ بھی غلط تھا، یہ بھی غلط تھا. بالکل بلا شبہ وہ بھی اتنا ہی پرزور، اس کی بھی مذمت. جی ہماری دیکھیں یہ ایشو کیا ہے. ایشو یہ نہیں ہے کہ یہ تحریک انصاف ہے. یہ 90s میں تحریک انصاف تھی، 90s میں تھی تحریک انصاف. 90s کی سیاست آپ کو یاد ہے؟ میں وہ کروں، ریکال کروں، وہ جو اس وقت تو فوٹو شاپ بھی نہیں ہوتا تھا، بٹ اگلوں نے جو ہے کیا نہیں کیا. تو ایشو یہ نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ پولرائزیشن کی طرف جا رہا ہے اور اس کا کچھ نہ کچھ علاج ہونا چاہیے. یہ جو بلائنڈ فالوئنگ ہر جگہ پہ ہے، اور یہ بہت صحیح بات ہے، ہر پارٹی میں ہے، یہ نہیں ہے کہ ایک پارٹی میں ہے. دوسری بات یہ ہے، ہم کہتے ہیں نا جمہوریت از دا بیسٹ ریونج. کون سی پارٹی کی انٹرنلی جمہوریت ہے، رول آف لا ہے، کانسٹیٹیوشن ہے؟ کس پارٹی میں؟ تو دیکھیں صحیح، ویری فیئر. بالکل یہ آپ لیکن وہی والی بات ہے، اس کو ہم اکراس پارٹی لائنز، آپ جیسے جو سینئر ایلیمنٹس ہیں وہ بیسکلی پریویل کر کے اس کو ایڈریس کریں. سینیٹر رانا مقبول میں آپ کی طرف لاتی ہوں یہ والا معاملہ. شیر علی ارباب صاحب نے بڑا بغیر کوئی الفاظ منس کیے ہوئے مذمت کی ہے، اور انہوں نے دیگر بھی اپنے ساتھیوں کا بتایا ہے ان کی جماعت سے. اسد عمر صاحب کے حوالے سے جیسے انہوں نے کہا، یہ انہوں نے بیسکلی میری بھی نالج میں اضافہ کیا ہے، کیونکہ علی محمد صاحب کا تو میں نے دیکھا ہے بیان، لیکن دیگر کا بھی انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ جن کی طرف سے مذمت ہوئی ہے. تو یہ بتائیے گا یہ اس کو ایڈریس کرنا کتنا ضروری ہے؟ آپ کتنا ساتھ لے کر چلیں گے؟ ابھی پی ٹی آئی آپ کو پتا ہے وہ لوگ اسمبلی کو چھوڑ کر جا چکے ہیں. کیا آپ ان کو دوبارہ ان کے ساتھ کوئی ریکنسیلیٹری ایفرٹس کریں گے، جو کہ آپ تب کہا کرتے تھے آپ اپوزیشن میں جب تھے؟ اب جب آپ حکومت میں آ گئے ہیں تو کیا اس میں کوئی تبدیلی تو نہیں آ جائے گی؟ دیکھیں جی مونا، بات یہ ہے کہ میں بڑا قربان جاؤں ارباب صاحب کی معصومیت کے اوپر کہ یہ باہر ہوا مدینہ شریف کے، یہ عین مسجد نبوی کے اندر ہوا. اور ابھی مولانا جو بتا رہے تھے وہ موجود تھے موقع کے اوپر. اور پھر یہ کہنا کہ یہ تصدیق ہی نہیں ہو سکی کہ ورکر جو تھے یا یہ لوگ تھے پارٹیسپینٹ تھے،
ये पीटीआई के थे या किसी और के थे। ऐसे नहीं हमें करना चाहिए। इतनी अच्छी बातें की अरबाब साहब ने और बीच में ऐसी बात करके वो सारी बात का मजाक किरकिरा कर दिया। अब आप कहती हैं कि असद ने कहा और फलां ने कहा, जो लीडर हैं उनके वो क्या कहते हैं, आपकी शादियां नहीं होंगी, आप किसी को मिल नहीं सकेंगे, आपका यानी नाकाबंदी कर दी जाएगी, धोखा पानी बंद कर दिया जाएगा। वो नफरत जब एक लीडर पैदा करता है जिसने नफरत को मोहब्बत में बदलना है, तो हालात कैसे बदलेंगे जी? ये अपनी देखें, वो आप कहते हैं कि जी हमने हमें निकाल दिया, ये कर दिया। भाई 4.25 साल तो आपके पास रहे, आप कुछ ना कर सके, कुछ अचीव ना कर अच्छा सके। सेनेटर साहब, सिर्फ इतना आपसे मैं अर्ज करना चाह रही थी, शेर अली अरबाब साहब ने ये जरूर कहा है कि वो उस जगह पर नहीं हुए मस्जिद नबी, लेकिन उन्होंने कहा है कि मदीना में भी अगर कहीं हो तब भी वो काबिल मजम्मत है। ओहो ठीक है, यहाँ क्यों, ये कहने की जरूरत ही नहीं है। जब हुआ है मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुआ है, यानी गुंबद खिजरा के नीचे हुआ है, वो तो बात ही बहुत ज्यादा खतरनाक है। और जैसे मौलाना कह रहे थे कि ये तो अल्लाह माफ कर दे इसके ऊपर, दुनिया की हकीकत तो है ही है, लेकिन आखिरत में अपने रब के सामने कैसे शुरू हुआ जाएगा, ये कोई हरकत करने वाली थी। अब आप अपने आप को ठंडा करें। अरबाब साहब की बात कोई नहीं मानता, पहले मैंने इनको एक दफा रिक्वेस्ट की थी, तो बहुत शरीफ आदमी है, इनकी कौन बात मानता है? वो सुनते हैं, वो कहते हैं जो हम तो बाइकआउट कर लेंगे, हम पकड़ लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। ये गलत फहमियाँ जो हैं ये इंसानों को नुकसान पहुंचाती हैं। जो जितने दोस्त हैं इमरान खान साहब के, उन्होंने तो उनकी बेड़ियों में बट्टे डाले हैं सही मानों में। वो जी खड़े रहेंगे और वो लड़ पड़ेंगे आखिरी दिन पे। वो मैदान जंग में हो, आप पॉलिटिक्स करो, मेहनत करो, लोगों के काम करो, डेवलपमेंट करो और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाओ, खुशहाली लाओ, लोग आपको वोट देंगे। ये धक्के करने से काम नहीं चलेगा। इसलिए मैं ये समझता हूँ जो आपने फरमाया है कि इसका इलाज क्या है, इसका इलाज ये है इंडोक्ट्रिनेशन, inculcation by the leadership themselves. सही एक तरफ एक